बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप सब लोगों को हमारी जानिब से जश्न आज़ादी मुबारक। आज है 14 अगस्त, हमारे पाकिस्तान की, हमारे प्यारे पाकिस्तान की आज़ादी का दिन। हमने इन तमाम सालों में बहुत कुछ पाया और बहुत कुछ खोया, लेकिन मेरा मुकद्दमा फ़कत इतना है कि हमने एक चीज़ का ख़याल कभी भी नहीं रखा, और वो है हमारा प्यारा परचम। इस परचम की जो इज़्ज़त हमें करनी चाहिए थी, हमने वो इज़्ज़त नहीं की। हमने इस परचम का ख़याल नहीं रखा जिस तरह से रखना चाहिए था। मैं इस मौके पे फ़िज़िकली ख़याल रखने की बात कर रहा हूँ। हम में से अक्सरियत को इस बात का अंदाज़ा ही नहीं है कि परचम कितनी कीमती चीज़ है। आप इस बात से अंदाज़ा कीजिए कि जब नबी मोहतरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा से हिजरत फरमा के मदीना मुनव्वरा जा रहे थे, तो एक सहाबी ने कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका कोई निशान परचम होना चाहिए इस मौके पे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने अमामा मुबारक को एक छड़ी के ऊपर लगाया और उसे बतौर परचम इस्तेमाल किया गया। यह इस्लामी तारीख़ का पहला परचम था। इसके अलावा आप लोगों ने सुन रखा है कि जब खैबर का कला फ़तह नहीं हो रहा था, कमूस, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सवेरे मैं परचम उस शख्स को दूंगा जिसके हाथ पे अल्लाह ने फ़तह रखी होगी। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवेरे वो परचम हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सुपुर्द किया। आप लोगों को पता है कि परचम को ज़मीन पर गिरने से बचाने के लिए हज़रत जाफ़र तैयार रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने दोनों बाजू कटवा दिए थे, परचम को नीचे नहीं लगने दिया था। और हमारा मुकद्दमा और हमारा मामला इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है। हम लोग परचम के साथ क्या करते हैं, हम लोग जैसे ही अगस्त के महीने का आगाज़ होता है, एक महल्ले में सबसे ऊंचा परचम हमारा होना चाहिए, एक बड़ा सा डंडा लिया, उसके ऊपर हमने परचम लगा दिया, झंडा लगा दिया, यकम अगस्त ही को उसे बुलंद कर दिया। और उसके बाद ज़ाहिर है अगस्त का महीना हो, बारिशें होती हैं, आंधियाँ आती हैं, नतीजा ये निकलता है कि वो परचम फट जाता है। बाज़ औकात यूँ होता है कि लोगों ने बांध नहीं रखा होता तो वो उस डंडे पर से उड़ जाता है। और बहरहाल जो भी कुछ हो, 14 अगस्त आती है तो बिल उमूम हम देखते हैं कि डंडा तो वहीं मौजूद होता है, झंडा नहीं होता। ये इससे बड़ी क्या बेहुरमती की जा सकती है अपने कौमी परचम की। और उसके बाद छोटी छोटी झंडियाँ कागज़ की या प्लास्टिक की बना के लगाई जाती हैं, घरों में भी, गलियों बाज़ारों में भी। और जैसे ही 14 अगस्त को वो मशहूर ज़माना बारिश, जो हमारे बचपन से तो ज़रूर 14 अगस्त को बरसा करती है, वो बरसती है, और 15 अगस्त की सवेरे आप निकलते हैं तो वो झंडियाँ, अपने परचम की वो झंडियाँ, आपको नज़र आता है कि आपके कदमों तले कुचली जा रही होती हैं। आपने अपने गिरीबान में ज़रूर झांकना है कि आपने आज तक नीचे गिरी हुई कितनी झंडियों को उठाया और उनको कहीं ऊंची जगह पे संभाल के रखा। मैं कमेंट्स में आपके इस तबसरे का इंतज़ार करूंगा। और अगर आपने कभी नहीं किया तो भी मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा कि कभी नहीं किया था, आइंदा करेंगे। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह जिस हद तक मुमकिन हो सका है बचपन ही से इस चीज़ का ख्याल रखा है, और आप लोगों से भी ये तवक्को करता हूँ। आप लोगों को एक चीज़ जो आज के दिन का पैगाम देना चाहता हूँ वो ये है कि परचम की अहमियत दुनिया की हर कौम के नज़दीक बहुत ज़्यादा होती है। हमारे यहाँ भी परचम के लहराने के, उतारने के कुछ कवायद हैं, कुछ उसूल हैं, कुछ ज़ाब्ते हैं, जिनका ख्याल बदकिस्मती से हम लोग इसलिए नहीं रखते कि हमें उनके बारे में इल्म ही नहीं है। आप लोगों को क्या लगता है कि ये जो वाघा बॉर्डर पे रोज़ाना सवेरे परचम लहराने और शाम को परचम उतारने की तकरीब होती है, वो वेले हैं इसलिए करते हैं? क्यों करते हैं वो ये काम? इसलिए कि ये आदाब में शामिल है। पहला करीना जो अदब का है परचम के हवाले से वो ये है कि आपको अपने परचम को तुलुए आफ्ताब के साथ ही लहराना है सवेरे, और गुरूब आफ्ताब से कबल उतार लेना है। कौमी परचम के अदब और एहतराम का पहला तकाजा ये है कि परचम के ऊपर अंधेरा नहीं पड़ना चाहिए। हम लोग इसका कितना ख्याल रखते हैं? रखें भी कैसे जब हमें इस हकीकत का इल्म ही नहीं है, तो हम ख्याल भला कैसे रख सकते हैं? अब मैं आपको चंद और निकात बताता हूँ कौमी परचम के एहतराम के हवाले से। एक और नुक्ता, अहम नुक्ता ये है कि जब आपने कौमी परचम, हमारा अपना पाकिस्तान का सब्ज़ हिलाली परचम लहरा रखा है, तो लाजिम है कि उस वक्त उस जगह पे उससे ऊंची कोई चीज़ नहीं लहरानी। कम अज़ कम कोई और परचम तो उससे ऊपर आप लहरा ही नहीं सकते।
اور اس کے علاوہ ایک اور چیز کا خیال رکھیے کہ اگر آپ اپنی گاڑی پہ، بائک پہ، کسی بھی چیز پہ پرچم لہرا رہے ہیں تو وہ آگے کی جانب لہرایا جائے گا، اس گاڑی کے پیچھے کی جانب آپ قومی پرچم کو لہرائیں گے تو آپ قومی پرچم کی توہین کے مرتکب ہو رہے ہوں گے۔ آپ لوگوں نے اکثر دیکھا ہوگا کہ 14 اگست کو، 23 مارچ کو، 6 ستمبر کو جب بھی کبھی پریڈ کا کوئی آپ منظر دیکھ رہے ہوتے ہیں، آپ دیکھتے ہیں کہ وہ پیراشوٹ سے ہمارے فوجی جوان جب چھلانگ لگاتے ہیں تو ان کے ساتھ جو پرچم لہرا رہا ہوتا ہے، ایک جوان جاتا ہے اور جلدی سے اس پرچم کو تھامتا ہے۔ وہ جو جوان آ رہا ہے وہ اپنے آپ کو سنبھال لے گا، لیکن زمین پہ موجود اس کے ساتھی اپنے قومی پرچم کو سنبھالنے کے لیے بڑھتے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ پرچم کے آداب میں یہ چیز شامل ہے کہ پرچم کو کبھی زمین سے مس نہیں ہونا چاہیے، چھونا نہیں چاہیے۔ تو میرے بھائیوں بہنوں، جب پرچم کو نہیں چھونا چاہیے تو اس کے نقل میں بنی ہوئی جھنڈی کو کیوں چھونا چاہیے؟ تو اس کا بھی اتنا ہی احترام کیا جانا چاہیے ہے۔ اور اگلا نقطہ کہ پرچم کو خراب نہیں ہونا چاہیے، کبھی پھٹنے نہیں دینا چاہیے، اس کے اوپر کبھی گرد نہیں پڑنے دینی چاہیے۔ اس چیز کا ابھی بات کی میں نے، اس کا خیال رکھیں، روزانہ سویرے لہرائیں، روزانہ شام کو اتاریں، اس کے ساتھ کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا۔ اور اس کے علاوہ یہ کہ پرچم کے اوپر کچھ لکھنے کی اجازت آپ کو نہیں ہے۔ ہم لوگ دیکھتے ہیں 14 اگست پہ پرچم بک رہے ہیں، آپ بھی جا کے دیکھ لیجئے، بازار میں بہت سے بک رہے ہوں گے ابھی بھی، کہ جن کے اوپر آپ کو قائد اعظم کی تصویر نظر آئے گی، علامہ اقبال کی تصویر نظر آئے گی، غوری میزائل کی تصویر نظر آئے گی، مینار پاکستان کی تصویر نظر آئے گی، ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی تصویر نظر آئے گی۔ ہو سکتا ہے کہ چھاپنے والے نے اپنے بچوں کی تصویریں بھی چھاپنی ہوں، اور ہو سکتا ہے کہ آپ آرڈر پہ چھپوائیں تو اپنی تصویر چھپوا لیں، اور بھی بہت کچھ وہاں پہ لکھا ہوا نظر آئے گا آپ کو۔ تو یہ سارا کچھ کیا ہے؟ یہ پرچم کی توہین ہے، آپ ایسا نہیں کر سکتے، لیکن اس کے باوجود کیا جاتا ہے، لا علمی کی وجہ سے کیا جاتا ہے۔ میں نے اپنا ایک وتیرہ بنا رکھا ہے بہت سال سے کہ جو لوگ انہیں بیچ رہے ہوتے ہیں میں انہیں بتاتا ضرور ہوں، جب میری نظر پڑتی ہے میں ادھر سے گزرتا ہوں، ہمیشہ نہیں لیکن کوشش ضرور کرتا ہوں کہ انہیں بتاؤں کہ یہ پرچم جو تم بیچ رہے ہو یہ پاکستان کا پرچم نہیں ہے، یہ پاکستان کے پرچم کی توہین پہ مبنی ایک پرچم ہے جو تم بیچ رہے ہو۔ اس کے علاوہ یہ کہ آپ پاکستان کے پرچم کو ایز اے ٹریڈ مارک یوز نہیں کر سکتے، یو کین ناٹ یوز اٹ فار یور بزنس، آپ اپنے کاروبار کا ایک ہتھ کنڈا بنا کے اس کو استعمال نہیں کر سکتے، لوگوں کے قومی جذبات کو آپ ان کو ایکسپلائٹ نہیں کر سکتے، ان کا فائدہ نہیں اٹھا سکتے۔ اس کے علاوہ یہ کہ جب پرچم لہرایا جاتا ہے تو انتہائی تیزی کے ساتھ لہرایا جاتا ہے، اور جب اتارا جاتا ہے تو انتہائی آرام سے، احترام سے اتارا جاتا ہے۔ اب شاید کچھ سمجھ آ رہی ہوگی کہ واگا بارڈر پہ وہ لوگ اس چیز کا کیوں احترام کر رہے ہوتے ہیں، اہتمام کر رہے ہوتے ہیں، اس کے پیچھے یہی لاجک ہوتی ہے، یہی ریزن ہوتی ہے۔ عام طور پہ جب کوئی تقریب ہوتی ہے تو سرکاری عمارات میں، تو ایسے موقع پہ قومی پرچم کو لہرانے کے ساتھ ساتھ ایک پاکستان کا نیشنل اینتھم، قومی ترانہ بجایا جاتا ہے، اس چیز کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے، اور اس موقع پہ جتنے لوگ وہاں پہ موجود ہوتے ہیں وہ پرچم کی جانب رخ کرتے ہیں اور پرچم اور ترانے کے احترام میں کھڑے ہوتے ہیں، اور زیادہ مناسب ہے کہ وہ اپنے دل پہ ہاتھ بھی رکھتے ہیں، اور اگر وہاں پہ کوئی بھی کسی بھی فورسز سے تعلق رکھنے والا شخص موجود ہے وردی میں تو ایسی صورت میں وہ سلیوٹنگ کرے گا اس پورے دورانیے میں، پرچم اتارنے کے، لہرانے کے، اور اس قومی ترانے کے دورانیے میں وہ سلیوٹنگ پوزیشن میں ہوگا۔ اور اب میں آپ کو بتاتا ہوں آج کے دور میں پرچم کی سب سے بڑی بے حرمتی یہ ہے کہ پرچم ہے پاکستان کا، جھنڈی بناتے ہیں اور اس کا رنگ ہے پیلا، اس کا رنگ ہے نیلا، اس کا رنگ ہے لال ترکی کا پرچم وہ پاکستان میں لہرایا جا رہا ہے 14 اگست پہ۔ ٹھیک ہے، آپ لوگوں کا ہیرو ہے رجب طیب، ہمارا بھی ہیرو ہے، اس کے احترام میں پاکستان کو چھوڑو، ترکی کے ہی جھنڈے لہراتے رہو، تو ظاہر ہے کہ ایسا نہیں ہے۔ اور رجب طیب ایردوان اپنے پرچم کا کتنا احترام کرتا ہے، یہ ویڈیو آپ ذرا دیکھ لیں، آپ کو اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ انہوں نے اس کانفرنس میں کون کہاں پہ کھڑا ہوگا۔ انہوں نے بے وقوفی یہ کی انتظامیہ نے کہ انہوں نے اس ملک کا پرچم بنا دیا، یعنی جرمنی کا پرچم بنا ہوا ہے تو وہ اینجلا میرکل وہاں پہ کھڑی ہے، جہاں پہ چائنیز پرچم ہے چائنا کا پریزیڈنٹ وہاں پہ کھڑا ہے۔ انہوں نے ٹرکش جو پرچم تھا وہ زمین کے اوپر اس کا سٹکر لگایا ہوا تھا کہ یہاں پہ رجب طیب کھڑا ہوگا، وہ گیا، اس نے سب سے پہلے جا کے وہاں سے وہ سٹکر اتارا اپنے پرچم کا، اس کو اپنی جیب میں رکھا، پھر وہاں پہ کھڑا ہو گیا۔ باقی لوگ اسے دیکھ کے ہنس رہے تھے اس کا مذاق اڑانے کے انداز میں، لیکن اس نے یہ ثابت کیا کہ میں اپنے پرچم کا احترام کرتا ہوں، میں پرچم کے اوپر کھڑا نہیں ہوں گا،
بلکہ میں اس کو اپنی جیب میں اپنے دل کے ساتھ لگا کے رکھوں گا۔ ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ ہم لوگ اس کو اپنے قدموں تلے روندتے ہیں اور ہمیں کبھی کوئی احساس شرمندگی نہیں ہو رہا ہوتا۔ ہو سکتا ہے کہ میری باتیں آپ لوگوں کو بری لگی ہوں، لیکن لگنی نہیں چاہیے۔ اصولی بات ہے کہ آپ لوگوں کے لیے اس میں نالج تھا۔ آئندہ آپ بھی پرچم کا خیال رکھیے گا۔ آپ لوگوں کو ایک مرتبہ پھر پاکستان کی آزادی کی بہت بہت مبارک۔ ہمارے ملک کو اللہ تعالی ہمیشہ یوں ہی شاد آباد رکھیں، قائم رکھیں اور سرخرو رکھیں۔ آپ کا بہت شکریہ۔